ہے کہ مولا اس ولادت کے صدقے میں آپ کی تمام جائے حاضر کی جو حاضر ہی ہیں ان کی بھی اور جو حاضر نہیں ہو سکے کسی وجہ سے پر ہماری تمام دعاؤں کا خلاصہ ہمارے بارے امام زمان علیہ السلام اپنا بیان میں کربلا کے چھوٹے علی کو ہدیہ پیش کرتے ہوئے ایک شعر آپ کی سماعت ہونے کا ذکر ہرملا سمجھے گا کیا تو کبریائی شاہ کی ہرملا سمجھے گا کیا تو کبریائی شاہ کی کربلا میں دیکھ اسور کو خدا کے روپ میں ہرملا ہرملا سمجھے گا کیا تو کبریائی شاہ کی کربلا میں دیکھ اصغر کو خدا کے روپ میں بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم منتبت کے چند اشعار جو علی کے قریب ہو اصل زر ہے ولایتِ حیدر اصل زر ہے ولایتِ جن کے سینوں میں ہے ضلع علی جن کے سینوں میں ہے ضلع علی وہ بڑے خوش نصیب ہو نصیب ہوتے ہیں جو علی کے اور خوش نصیبی نسب کی عشق علی نصیبی
सके इश्क़ अली कम न सब कम नसीब हो।
करी।